یہ ایک بالکل تازہ نظم ہے میری، اس کی فرمائش آئی ہے. ہاں اسی کے بھی ہوا ہے، اگر آپ لوگ سننا چاہیں تو میں عرض کروں گا. مختصر سے نظم ہے، عنوان ہے اس کا دوسرا بنواس. آپ اس حادثے سے دور رہے ہیں، مجھے معلوم نہیں نظم آپ تک کبھی پہنچی تھی یا نہیں. بہرحال فرمائش آئی ہے یہاں سے، تو ظاہر وہ لوگ تو جانتے ہیں. اس کو عرض کروں کہ رام بنواس سے جب لوٹ کے گھر میں آئے، رام بنواس سے جب لوٹ کے گھر میں آئے، یا جنگل بہت آیا جو نگر میں آئے، یا جنگل بہت آیا جو نگر میں آئے. رقص دیوانگی آنگن میں جو دیکھا ہوگا، 6 دسمبر کو شری رام نے سوچا ہوگا، اتنے دیوانے کہاں سے میرے گھر میں آئے. رقص دیوانگی آنگن میں جو دیکھا ہوگا، 6 دسمبر کو شری رام نے سوچا ہوگا، اتنے دیوانے کہاں سے میرے گھر میں آئے. دھرم کیا ان کا ہے، کیا ذات ہے، یہ جانتا کون؟ گھر نہ جلتا تو انہیں رات میں پہچانتا کون؟ دھرم کیا ان کا ہے، کیا ذات ہے، یہ جانتا کون؟ گھر نہ جلتا تو انہیں رات میں پہچانتا کون؟ گھر جلانے کو میرا لوگ جو گھر میں آئے. سنیے گا بند، کہ شاکاری ہیں میرے دوست تمہارے خنجر، شاکاری ہیں میرے دوست تمہارے خنجر، تم نے بابر کی طرف پھینکے تھے سارے پتھر، ہائے میرے سر کی خطا زخم جو سر میں آئے. شاکاری ہے میرے دوست تمہارے خنجر، تم نے بابر کی طرف پھینکے تھے سارے پتھر، ہائے میرے سر کی خطا زخم جو سر میں آئے. یہ 4 مصرے میں لیتا ہوں آخری ہے، کہ پاؤں سرجو میں ابھی رام نے دھوئے بھی نہ تھے، پاؤں سرجو میں ابھی رام نے دھوئے بھی نہ تھے، کہ نظر آئے وہاں خون کے گہرے دھبے. پاؤں دھوئے بنا سرجو کے کنارے سے اٹھے، رام یہ کہتے ہوئے اپنے دوارے سے اٹھے. راجدھانی کی فضا آئی نہیں راس مجھے، 6 دسمبر کو ملا دوسرا بنواس. راجدھانی کی فضا آئی نہیں راس مجھے، 6 دسمبر کو ملا دوسرا بنواس مجھے. بہت بہت شکریہ حضرات، بہت بہت شکریہ. نوازش نوازش.